बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान बरकी है। मैं लाखों लोगों का साइकेट्रिक और सेक्सुअल कोच हूँ। आज का टॉपिक डिप्रेशन पे है। डिप्रेशन का लफ्ज़ आप लोगों ने सुना होगा। हर बंदा कहता है कि उसे बड़ा डिप्रेशन है या वो बड़ा परेशान है। लोग स्ट्रेस को भी डिप्रेशन का ही मानी देते हैं। हम ये देखते हैं कि ये डिप्रेशन असल में एक साइकेट्रिक इलनेस है जो कि सिम्टम्स का एक मजमूआ है। जब ये सिम्टम्स का मजमूआ पूरा हो जाए तो हम ये कहते हैं कि ये शख्स क्लिनिकली डिप्रेस है। हमने ये रिसर्च ने बताया है कि पाकिस्तान में तकरीबन हर तीसरा शख्स डिप्रेशन का शिकार है और डिप्रेशन दुनिया के ऊपर एक बहुत बड़े बोझ की सूरत में ज़ाहिर हुआ है। डिप्रेशन जो है ये बहुत सारी जिस्मानी बीमारियों का भी एक लाजमी जुज़ बन चुका है। जैसे कि दिल की बीमारी में डिप्रेशन का रोल बहुत गहरा है, इसी तरह ही स्ट्रोक में इसका रोल बड़ा अहम है, ब्लड प्रेशर में इसका रोल बहुत अहम है, फिर पेट की बीमारियों में इसका रोल बहुत अहम है, फिर सुसाइड ख़ुदकुशी में इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। इस तरह एडिक्शन में इसकी अहमियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। डिप्रेशन जो है ये मुख्तलिफ़ बीमारियों का जुज़ भी पाया जाता है। इसकी अहमियत जो है आप खुद ही सोच सकते हैं कि वो बहुत ज़्यादा है। हम ये देखते हैं कि ये कुछ ख़ास सिम्टम्स हैं जो कम से कम 2 हफ्ते इंसान के अंदर रहें तो हम ये कहते हैं कि इंसान जो है वो डिप्रेशन में आ गया है। हम उन डिप्रेशन के सिम्टम्स को आपसे शेयर करते हैं। उसमें कुछ मेजर सिम्टम्स होते हैं, कुछ उसमें माइनर सिम्टम्स होते हैं। जब ये मिल जाते हैं तो हम ये कहते हैं कि इंसान डिप्रेशन में। मेजर सिम्टम्स में सबसे पहले इंसान की लो मूड, यानी कि जैसे इंसान का मूड बुझा बुझा है, उदासी है, फिर काम करने में इंटरेस्ट नहीं है, हिलने को दिल नहीं कर रहा, काम से मौत पड़ रही है, नमाज़ पढ़ना मुश्किल लग रहा है, ऑफिस जाना मुश्किल लग रहा है, कपड़े पहनने मुश्किल लग रहे हैं, नहाना धोना मुश्किल लग रहा है। इसे कहते हैं हम लॉस ऑफ इंटरेस्ट। फिर लॉस ऑफ प्लेयर, कि खुशी कोई नहीं है, लोग खुश हैं वो चुप बैठा है, लोग खा रहे हैं, खाने को एंजॉय कर रहे हैं, तफरी कर रहे हैं, नज़ारे की तफरी कर रहे हैं, हर चीज़ को वो खुश हैं। लेकिन वो शख्स जो डिप्रेशन में है उसके पास खुशी आ ही नहीं रही। फिर उसके अंदर इस तरह जिनसी ख्वाहिश की भी कमी जो है वाक़या हो जाती है। फिर इसके अलावा इंसान एक सुस्ती का शिकार हो जाता है। हम कहते हैं साइकोमोटर रिटार्डेशन, यानी कि इंसान बस पड़ा हुआ है और कुछ लोग जो ना बेचैन हो जाते हैं, उसे हम कहते हैं एजिटेशन। यानी कि ये दोनों सिम्टम्स जो हैं ये डिप्रेशन में जो पाए जाते हैं। फिर इसके अलावा इंसान का लॉस ऑफ सेल्फ इस्टीम, समझता है कि मैं नकम्मा हो गया हूँ, मेरा फ़ायदा कोई नहीं है, मेरी भी खूबियाँ ख़त्म हो गई हैं, मेरी शक्ल अच्छी नहीं रही। लॉस ऑफ जो सेल्फ इस्टीम है वो उसमें पाई जाती है। और फिर इसके अलावा इंसान में नेगेटिव थॉट्स आ रही हैं, वो किसी चीज़ के पहलू पॉजिटिव को नहीं देखता, मनफी चीज़ों को ही सोचता है। फिर इसके अलावा हमने ये देखा है कि वो गिल्ट फीलिंग का शिकार होता है कि पता नहीं मैं बहुत बड़ा गुनाहगार हूँ, मेरे से गलतियाँ हो गई हैं, और मौत का ख्याल भी उसको बहुत आ रहा होता है। फिर इसके अलावा उस शख्स में जो उसकी जो कंसंट्रेशन है वो काम पे तवज्जो नहीं दे पाता। नतीजा ये निकलता है कि वो किसी काम को मुकम्मल नहीं कर पाता। ठीक है, तो एतमाद की भी उसमें बहुत ज़्यादा कमी आ चुकी होती है। तो इस तरह आखिर में उस बंदे में हमने देखा है कि सुसाइडल टेंडेंसीज भी आ जाती हैं कि वो इंसान जो है वो मौत का सोचना शुरू हो जाता है। हालांकि मौत एक बहुत खौफनाक हकीकत तो है, लेकिन कोई इसको अपने गले बिला वजह नहीं लगाना चाहता। लेकिन एक डिप्रेस आदमी कहता है कि उसकी ज़िंदगी बेकार है, तो उस वजह से वो मौत के मुतालिक जो सोचना शुरू हो जाता है। तो मैंने बताया है कि इन सिम्टम्स में से पहले सिम्टम्स जो मेजर है उसमें से 1 या 2 या छोटों में से 2 या 3 इकट्ठे हो जाएं तो इंसान को हम कहते हैं कि ये डिप्रेशन का शिकार हो गया है।
ہم کوشش کریں گے کہ ڈپریشن کی جو مختلف شکلیں ہیں، اس کی مختلف جو قسمیں ہیں، اس کا بھی ہم جائزہ لیں. جیسے سب سے پہلے جو نا انڈوجنس اینڈ ایگزوجنس ڈپریشن، یا ہم کہتے ہیں نیوروٹک یا انڈوجنس ڈپریشن. تو یہ کیا چیز ہوتی ہے کہ کچھ لوگوں میں یہ چیز ہوتی ہے کہ جو انڈوجنس ڈپریشن والے لوگ ہوتے ہیں ان میں کچھ خاص سمٹمز بڑے واضح طور پہ پائے جاتے ہیں. جیسے صبح صبح جب اٹھتے ہیں تو ان کی موڈ ہے وہ بہت زیادہ خراب ہوتا ہے، اور نیند ڈپریشن دونوں میں ہر ایک میں خراب ہوتی ہے. لیکن جو ڈپریشن انڈوجنس ٹائپ ہوتا ہے اس میں صبح صبح نیند اکھڑ جاتی ہے اور صبح صبح موڈ میں بہت زیادہ اداسی ہوتی ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ ارلی مارننگ اویکننگ. پھر جو موڈ ہے یہ ویری کرتا ہے انڈوجنس میں، کہ صبح کے وقت بہت زیادہ موڈ خراب ہوتا ہے اور شام کو کچھ قدرے بہتر ہوتا ہے، جبکہ ایگزوجنس میں الٹ ہوتا ہے کہ صبح کے وقت جو ہے کچھ بہتر ہوتا ہے، شام کے وقت وہ بہت زیادہ بگڑ جاتا ہے. اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے ہمارے سیکیٹری میں. ہم نے اپنی میڈیسنز جو سلیکٹ کرنی ہوتی ہیں وہ ہم نے اس ڈپریشن کی جو قسم ہے اس کو ہم نے سمجھ کر اس کے متعلق جو ادویات ہیں ان کی سلیکشن جو ہے وہ کرنی ہوتی ہیں. پھر اس کے علاوہ ڈپریشن میں ہم ایک ڈپریشن ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں سائیکوٹک ڈپریشن. کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ ڈپریشن کے ساتھ ساتھ ان لوگوں میں کچھ ایسے لگتا ہے کہ جیسے جادو ہو گیا ہوا ہے، یا کسی لوگوں نے ان کے لوگ پیچھا کر رہے ہیں، یا وہ لوگ اس کے دشمن بہت زیادہ ہو گئے ہیں. اس قسم کی منفی سوچیں اس حد تک گہری ہو جاتی ہیں کہ وہ اس پہ ایمان لے آتے ہیں، اس کو آپ ہلا نہیں سکتے. تو اسے کہتے ہیں کہ اس بندے میں نا سائیکوٹک ڈپریشن کی جو ہے وہ شکل آ چکی ہے. پھر اسی طریقے سے ڈپریشن جو ہے خواتین میں پایا جاتا ہے، جو کہ بچہ پیدا ہونے کے 40 دن کے اندر اندر ہو جاتا ہے. اسے پرپرل ڈپریشن کہتے ہیں، یا پوسٹ پارٹم ڈپریشن جو اس کو ہم کہتے ہیں. تو یہ ڈپریشن بھی بہت ریزسٹنٹ ہوتا ہے، اس کا بھی خاصا مشکل ہوتا ہے کام اس کا ٹریٹمنٹ کرنا. پھر کچھ لوگوں میں ڈپریشن کی ہم نے دیکھا ہے کہ اسکیزوفرینیا کے ساتھ اٹیچ جو ہے وہ ڈپریشن لوگوں میں پایا جاتا ہے. سو قسمیں جو ہیں یہ تو اصل میں اس کی بہت زیادہ مختلف قسم کی ہیں جو کہ کلینیشین کے لیے ہی زیادہ اہم ہیں. ہمارے لیے تو یہ اہم ہے کہ ہم یہ جان سکیں کہ ایک شخص جو ہے وہ ڈپریشن کی فیز میں ہے. جب آپ ہم دیکھتے ہیں ان ڈپریشنز کے جو فیچرز ہیں، اس میں سے کچھ فیچرز ان لوگوں میں پائے جاتے ہیں، تو اس کی مدد کے لیے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. اس میں ڈپریشن میں ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ ڈپریشن کے ایسے فیچرز بھی ہیں جو کہ ہماری جو میں نے آپ کو پہلے سمٹمز بتائے ہیں ان میں وہ شامل نہیں ہیں، لیکن وہ ڈپریشن کی ہی کچھ فارمز ہیں جو کہ اپنے آپ کو مختلف طریقے سے اس کا اپنا اظہار کرتے ہیں. میں جیسے آپ سے بات کر رہا ہوں کہ ہمارے پاکستان اور انڈیا پاکستان میں لوگ ڈپریشن کا اظہار اداسی سے نہیں کرتے، دردوں سے کرتے ہیں. مجھے سر درد ہو رہی ہے، میرے کمر میں درد ہو رہی ہے، میرے جسم میں وجود میں درد ہے، میرا وجود ٹوٹ پھوٹ رہا ہے. تو اب یہ ایک ڈپریشن کی ایک خاص شکل ہے جو کہ اصل میں آپ غور سے دیکھیں گے تو اس بندے میں ڈپریشن کے جو ہے نا وہ فیچرز وہ پائے جاتے ہیں. تو اسی طریقے سے کچھ لوگوں کو بھوک کا مسئلہ جو ہے، یہ بھوک جو ہے یہ ویسے فیچر ہے ڈپریشن کا. تو کچھ لوگوں میں سارا ڈپریشن جو ہے ان کو معدے کی سائڈ پر ان کو محسوس ہوتا ہے. اس طرح ایک ڈیزیز جس کا نام آپ نے سنا ہوگا IBS، اریٹیبل باول سنڈروم، وہ بھی اس میں بھی آپ لوگوں کو جب دیکھتے ہیں، جب آپ اس کا انالیسس کرتے ہیں تو ان لوگوں میں بھی ہمیں ڈپریشن کی فیچرز جو ہیں وہ نظر آتے ہیں. تو یہ جو اسے ہم کہتے ہیں لیٹنٹ ڈپریشن، یعنی کہ ڈپریشن کی وہ شکلیں جو کہ چھپی ہوئی شکلیں ہیں، جو کہ اصل میں ہوتی وہ ڈپریشن ہی ہیں، لیکن انسان جو ہے وہ اس کو کچھ نہ کچھ جسمانی بیماری کا رنگ دے دیتا ہے. سو اس طریقے سے ہم نے دیکھا ہے کہ ڈپریشن کی جو میں نے آپ کو کوشش کی ہے کہ مختلف اشکال آپ کو میں نے بتانے کی کوشش کی ہے، اور اس کے مختلف سمٹمز جو ہیں میں نے ڈسکس کیے ہیں. تو
اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ انسان کو یہ ہو کیوں جاتا ہے. ڈپریشن کی جو کیوں ہو جاتا ہے یہ بہت ہی مشکل ہے یہ بتانا. اس کے کچھ جسمانی اندرونی وجوہات بھی ہوتی ہیں, کچھ بیرونی بھی ہوتی ہیں. جیسے اندرونی میں بہت ساری وجوہات ہیں, جیسے ایک انسان ہے وہ سٹریس بہت لمبا چلا گیا ہے, اس کو ڈپریشن آ سکتا ہے. پھر انسان جو ہے وہ اس کے اندر کوئی ایک کرونک ڈیزیز, پرانی ڈیزیز ہو گئی ہے, جیسے شوگر ہو گئی ہے, دل کی بیماری ہو گئی